السلام علیکم تمام تعریف خدا و برکت کے لیے جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے درود و سلام محمد و آل محمد پر. آپ دیکھ رہے ہیں پیٹرول پمپ والے اور میں ہوں حامد رضا. دوستو آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوا ہوں. اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو میں پیٹرول پمپ کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں جو کہ رینٹ کے لیے دستیاب ہے. اگر آپ لوگ ٹھیکے پہ لینا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے آپ لوگوں نے پیٹرول پمپ کا وزٹ کرنا ہے. وزٹ کرنے کے بعد پیٹرول پمپ کی سیل کا حساب کتاب دیکھنا ہے, پھر مالک سے بات کرنی ہے اور اس کے بعد ہی پیٹرول پمپ لینا ہے, ویسے نہیں لینا. ٹھیک ہے, تفصیلات میں آپ لوگوں کو بتا دیتا ہوں. لوکیشن ہے وہ چنیوٹ میں اپنا یہ پیٹرول پمپ, اور جو ڈیلی کس کی سیل ہے وہ 35 سے 4000 لیٹر سیل ہے. 3500 سے لے کے 4000 لیٹر کی سیل ڈیلی کی ہو جاتی ہے. اور جو رینٹ کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں وہ 400000 مانگ رہے ہیں, اور جو سیکیورٹی مانگ رہے ہیں وہ ہے اپنی 40 لاکھ روپے آپ لوگوں نے دینی ہے. اور جو ٹوٹل ایریا ہے وہ 2 کنال ہے. لوکیشن کی میں نے آپ کو بات کر لی ہے, چنیوٹ میں موجود ہے. سیل ہے 3500 سے 4000 لیٹر, ڈیمانڈ ہے رینٹ کی 400000 ماہانہ, اور جو سیکیورٹی مانگ رہے ہیں وہ 40 لاکھ ہے. رابطہ نمبر میں آپ لوگوں کو دے دیتا ہوں, آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے, پیسے کم یا زیادہ آپ لوگ کروا سکتے ہیں. تو 3500 سے 4000 لیٹر سیل ہے, تو میرے خیال سے اس کا 1.5 سے 2 لاکھ روپے رینٹ بننا چاہیے میرے خیال سے, لیکن آپ لوگوں نے اپنے حساب سے دیکھ لینا ہے. اور جو سیکیورٹی ہے وہ 40 مانگ رہے ہیں, تو آپ لوگوں نے 15-1 کی بات کرنی ہے, 15-1 لاکھ. اگر وہ 15 کی بات پہ ڈن کرتے ہیں تو ٹھیک, ورنہ میرے حساب سے تو یہ وارن نہیں آئے گا. اپنا نمبر میں آپ لوگوں کو دے دیتا ہوں, 0306-9514-543, 0306-9514-543. یہ بھائی کا رابطہ نمبر ہے, آپ لوگوں نے رابطہ کر لینا ہے. مزید اپ ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں, ویڈیو کو لائک کر دیں. ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.